एक दिन सोया हुआ था, देखा तो एक कैलेंडर था, उसके ऊपर लिखा हुआ था अल्लाह और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो मुझे ख्याल आया कि इसमें नुक्ता नहीं है। पहली किताब में कम अज़ कम 7 साल लग गए। मैंने फिर दूसरी किताब लिखी, उसमें ये मुनफरिद ये चीज़ ये थी कि उसमें बग़ैर नुक्ते और उसमें लब नहीं मिलते। पहली का नाम आस अधूरी था और उसका नाम आस समूरी। इसके अलावा तो मेरे यहाँ बहुत किताबें, यानी कि 17-18 किताबें हैं, वो सब सरेकी में हैं। मैंने कोई सरेकी में ना फिल्में लिखी हैं। सरेकी अपने गुलकार हैं, सब ने मेरा कलाम गाया है थोड़ा थोड़ा। डिजिटल पाकिस्तान की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए ताकि आप हर वीडियो से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान शकील चिश्ती और आप देख रहे हैं डिजिटल पाकिस्तान। नाज़रीन, आज मैं आपकी मुलाकात करवाने जा रहा हूं एक ऐसे शायर से नाज़रीन जिन्होंने बग़ैर नुक्ते के बुक्स लिख दी हैं। नाज़रीन, एक भी नहीं, दो भी नहीं, 3 बुक्स लिखी हैं जिनमें एक भी नुक्ता नहीं है। इस तरह की इन्होंने सराइकी में शायरी लिखी है कि उसमें नुक्ता नज़र नहीं आएगा आपको। नाज़रीन, ये हैरान कुन और इतनी दिलचस्प ये बुक्स इन्होंने लिखी हैं और ये ऐसा हमने नहीं सुना कि बग़ैर नुक्ते के जो है वो बुक्स लिखी हो या शायरी की हो। उनसे हम जानते हैं कि ये कब से उन्होंने ये शायरी लिखना शुरू की और ये बग़ैर नुक्ते के इन्होंने आइडिया कैसे सोचा कि बग़ैर नुक्ते के जो है वो शायरी होनी चाहिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जनाब जी, क्या नाम है सर आपका? मेरा नाम नादिर लाशारी है। जी, नादिर लाशारी साहब, ये बताइएगा कि आपने जो बग़ैर नुक्ते के आपने बुक्स लिख दी हैं, ये कैसे सोचा आपने और इस तरह की शायरी करने का कैसे आपको आइडिया आया? और शायरी मैंने शुरू की है 1986 में। अच्छा। और जब मैंने शुरू किया है ना बग़ैर नुक्ते वाली, जी जी, वो 1992 में शुरू किया है। अच्छा। एक शायर था, उसने भी एक दोड़ा लिखा, मैंने भी एक दोड़ा लिखा और उसने मुझे सुनाया, मैं उसको सुनाया, तो वो कहने लगा यार ये एक जैसी है शायरी। अच्छा, मैं कहा चलो ठीक है। मैंने शायरी छोड़ दी। अच्छा। और कुछ अरसे बाद कम अज़ कम 5-6 महीने मैं शायरी नहीं की। और एक दिन सोया हुआ था, देखा तो एक कैलेंडर था, उसके ऊपर लिखा हुआ था अल्लाह और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो मुझे ख्याल आया कि इसमें नुक्ता नहीं है, अल्लाह के महबूब के नाम में नुक्ता नहीं है। फिर कलमा शरीफ देखो तो कलमा शरीफ में नुक्ता नहीं है। जब मैंने नज़र दौड़ाई, पीछे देखा तो मुझे सब बगैर नुक्ते वाले हर्फ नज़र आने लगे। लफ्ज़ यानी कि हज़रत आदम में नुक्ता नहीं है। जी जी, बिल्कुल ठीक है। आलम कुल आलम जैसे होता है, वो यानी कि आलम में नुक्ता नहीं है। हज़रत अली शेर खुदा है, उसमें नुक्ता नहीं है। हज़रत उमर में नुक्ता नहीं है। ऐसे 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 अल्फाज अपने सामने आए जो मैंने फिर सराइकी में शायरी शुरू कर दी और बग़ैर नुक्ते के। बिल्कुल। तो पहली किताब जो है वो कितना अरसा लगा आपको लिखने में? पहली किताब में कम अज़ कम 7 साल लग गए। 7 साल। जी जी। उसके बाद फिर आपने दूसरी किताब लिख दी, उसमें कौन सी जो है वो तब्दीली की और कौन सी ख़ुसूसियात थी? हाँ, उसमें ये तब्दीली की कि पहले तो बग़ैर नुक्ते के मैंने लिख लिया था। जी। और फिर मैं सोचा कि बग़ैर नुक्ते फिर लिखने की कोई ज़रूरत तो नहीं है। जी जी। मैंने फिर दूसरी किताब लिखी, उसमें ये मुनफरिद ये चीज़ ये थी कि उसमें बग़ैर नुक्ते और उसमें लब नहीं मिलते थे। अच्छा, लब नहीं मिलते, मतलब इस तरह के अल्फाज आपने इस्तेमाल किए जिसमें मतलब अब मैं बोल रहा हूँ तो मेरे लब जो है वो मिल रहे हैं, तो उसमें अल्फाज ऐसे हैं कि लब नहीं मिल सकते। जी जी, लब नहीं मिल सकते। फिर मैं वो लिखी, अच्छा, बुक्स लिखी। पहली का नाम आस अधूरी था और उसका नाम आस समूरी। आस समूरी। आस समूरी मैंने लिखी। जी। और वो किताब कितने अरसे में मुकम्मल हुई? वो किताब तकरीबन मैंने 6 से फिर वो 12 में आई है मेरे ख्याल। अच्छा, मतलब 2012। 6 साल लग गए उसमें लिखने। उस किताब में आपको 6 साल लगे और उसके बाद आपने फिर तीसरी किताब लिखी? हाँ, तीसरी किताब तो फिर जो गोदड़ी थी ना। अच्छा, गोदड़ी। जी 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 जी। ये जो गोदड़ी है ये लिखी।
اچھا، تیسری کتاب آپ نے یہ لکھی، اور یہ کتنے صفحات پر مشتمل ہے اور اس میں کون سی خاص بات ہے؟ یہ 720 صفحات پر ہے۔ اچھا، 720 صفحات پر ہے۔ اس میں سب خوبیاں ہیں جو آپ دیکھ پوچھ رہے ہیں، جو میں بتا رہا ہوں، اس میں یہ سب خوبیاں ہیں۔ اس میں اور کون سی حیران کن باتیں ہیں؟ جس میں آپ نے بتایا کہ لب نہیں ملتے وہ بکس لکھی، اس کے بعد آپ نقطے کے بغیر، اور اس کے علاوہ پھر آپ نے کیسے دوسری اور لکھی؟ اس کے علاوہ تو میرے یہاں بہت کتابیں، یعنی کہ 17-18 کتابیں ہیں، وہ سب سریکی میں ہیں، اور چھوٹیاں بڑی ہیں، جس میں 32 صفحات کے ہیں، 64 صفحات کے ہیں، 80 صفحات پر ہیں، اور کئی 144 صفحات پر ہیں، وہ ہے کتاب۔ ٹوٹل کتنی بکس لکھی ہیں؟ ٹوٹل 21 بکس لکھی ہیں میں نے۔ ٹوٹل 21 بکس جی لکھی ہیں آپ نے، جی، جن میں 3 تو آپ نے یہ بتائیں جس میں بہت حیران کن اور مشکل جو ہے وہ شاعری آپ نے کر دکھائی ہے، تو یہ بتائیے گا کہ آنے والے وقت میں کون سی شاعری لکھنے لگے؟ انشاءاللہ آنے والے وقت میں میرا ارادہ ہے کہ میں یعنی کہ اردو میں لکھوں، اور کوشش کر رہا ہوں، سیکھ رہا ہوں، ابھی میں نا یہ اردو سیکھ رہا ہوں، کہ پسماندہ علاقہ ایک سائڈ ہے چولستان، یہ میرا علاقہ ہے مٹھڑا چولستان۔ جو چولستان میں ہوتا ہے وہ سریکی زبان بولی جاتی ہے، اور میں کوشش کر رہا ہوں بھئی اردو بھی سیکھوں اور اردو میں شاعری بھی کروں۔ جی بالکل۔ اچھا، تو یہ آپ نے شاعری کا آغاز اتنے عرصے سے کیا ہوا ہے، اور اب تک جو آپ نے ماشاءاللہ 20 سے 25 ایوارڈز بھی حاصل کر لی ہیں، تو آپ کو گورنمنٹ کی طرف سے کتنے عرصے پہلے جو ہے وہ پذیرائی ملی اور ایوارڈ ملا؟ جی 2019 میں مجھے وظیفہ اکادمی ادبیات نے دیا، شروع کر دیا، ہر ماہانہ وہ مجھے 13,000 روپے دیتے ہیں، اور جو اور بھی دوست ہوتے ہیں، یعنی کہ مجھے اکیڈمی ادبیات نے فنڈس میں بھی کئی بار 50,000 دیا ہے، 2-3-4 بار انہوں نے دیا ہے مجھے۔ کتاب آپ نے پرنٹ کروائی ہے، تو اس کی پھر کتنی آپ نے وہ کاپیز بنوائی ہیں؟ مطلب کہاں کہاں تک یہ مطلب جو ہے وہ حاصل کی جا سکے، کہاں سے؟ جی میری جو یہ بکس ہے، اس میں یہ 500 بکس چھپی ہے، اور یہ کتاب جھوک پبلیکیشن نے کی ہے، انہوں نے ملتان سے۔ اچھا، یہ ملتان سے مطلب ایزیلی مل سکتی ہے؟ جی ملتان سے، دولت گیٹ سے مل سکتی ہے۔ اچھا، یہ بتائیے گا اب تک جو ہے وہ آپ بڑے بڑے شاعروں سے بھی مل چکے ہیں، اور اس کے علاوہ کون کون سے لوگوں سے آپ کی ملاقات ہو چکی ہے؟ ملاقات تو جو شاعر ہوتا ہے وہ نعت زیادہ جو ہوتا ہے نا، وہ گلوکاروں سے بھی ہوتا ہے، اور گلوکار جو سب ہیں، جنہیں عطاء سخیلوی ہو گیا، اور جو سب سریکی کے جو ہیں، اسی طرح سے فیلڈ کے مطابق آپ لوگوں سے وہ مل چکے ہیں۔ تو شاعری کے علاوہ جو ہے وہ آپ اور کیا لکھتے ہیں اس کے علاوہ؟ ہاں، اس کے علاوہ میں نے کوئی سریکی میں نا فلمیں لکھی ہیں، ریٹر وغیرہ بھی جی لکھی ہیں، جس میں میری فلم کملی بہت مشہور ہوئی ہے، اور اس میں ایک اور ہے بہادر، اور سانگ وغیرہ بھی آپ نے لکھے ہیں؟ جی گیت وغیرہ میرے بہت سے ہیں، کم از کم ہر گلوکار نے تھوڑا سا گایا ہے، کسی نے 1 گیت، کسی نے 2 گیت، کسی نے 4 گیت، ایسے کسی نے دوڑے گا دیے ہیں، یعنی کہ جو سریکی اپنے گلوکار ہیں سب نے میرا کلام گایا ہے تھوڑا تھوڑا۔ اچھا، تو یہ دیکھیں کہ آپ ایک پسماندہ علاقے میں رہتے ہیں، یہاں پر رہ کر اور شاعری لکھنا اور بہت سے مطلب وسائل ہونا بھی بہت ضروری ہے، تو یہاں پر تو اتنے وسائل بھی نہیں ہوتے، یہاں پر نیٹ ورک کا بھی بڑا ایشو ہے، تو کیسے آپ یہاں پر مطلب لائف گزار کے آپ اس طرح سے مطلب اپنی شاعری بھی کر رہے ہیں اور بہت سے معاملات بھی آپ جو ہے ہینڈل کر رہے ہیں؟ بات یہ ہے کہ جو میں خدمت کر رہا ہوں نا جی، شاعری جو کر رہا ہوں، اس میں بچوں کا پیٹ کاٹ کر یہ کام کرنا پڑتا ہے، اور یہ پسماندہ علاقے میں، اور کاروبار بھی ادھر تھوڑا سا ہوتا ہے، اور یہ جنگل ہے، مال مویشیاں کا علاقہ ہے، ادھر مال مویشی ہوتے ہیں، اور یہ بہت مشکل کام ہے، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے آسرے سے یہ کام چل رہا ہے۔ ناظرین، انہوں نے اس طرح سے شاعری کی ہے کہ
پڑھنے والا جو ہے وہ حیران رہ جاتا ہے کہ اس طرح کی شاعری بھی جو ہے وہ ہو سکتی ہے، اس طرح کے شاعر بھی موجود ہیں جو کہ اتنی مشکل شاعری جو ہے وہ لکھتے ہیں۔ تو آج آپ نے خود ان کی گفتگو سنی، کس طرح سے انہوں نے شاعری کا آغاز کیا، کس طرح سے وہ متاثر ہوئے شاعری سے، اور کس طرح سے انہوں نے یہ مشکل الفاظ کے ساتھ جو ہے وہ شاعری لکھی، بغیر نقطے کے جو ہے وہ بکس لکھ دی، اور اس طرح کے الفاظ جو کہ لب نہیں ملتے، یہ بھی الفاظ انہوں نے لکھے ہیں، اور انہوں نے ایوارڈ ماشاءاللہ کافی حاصل کیے ہیں، گولڈ میڈلسٹ ہیں، انٹرنیشنل لیول پر انہوں نے جو ہے وہ تیسری پوزیشن جو ہے وہ حاصل کی ہے۔ تو بیک میں آپ دیکھ سکتے ہیں ان کی لائبریری بھی، یہاں پر جو ہے بکس وغیرہ بھی کافی پڑی ہوئی ہیں۔ تو آپ کی ان کی یہ جو ہے ان کا جو فن، ان کی جو ہے وہ محنت، ان بارے میں آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ کمنٹس میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ اسی کے ساتھ شکیل چشتی کو دے اجازت، اور دیکھتے رہیں ڈیجیٹل پاکستان۔ اللہ نگہبان۔